السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام دوست کیسے امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے میں ہوں آپ کا بھائی علی ولاگز پاک یوٹیوب چینل پاکستان جہلم سے ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل کے پر آج کا ولاگ کرتے ہیں انارکلی جہلم شہر سے اندر سے کیونکہ آج آپ کو جہلم شہر کا مین بازار دکھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کام کے حالات اور رش اور بازار میں ٹریفک ہے نہیں ہے رش ہے نہیں ہے کام ہے نہیں ہے ان کا وزٹ کرواتے ہیں اور دیکھتے ہیں دکاندار خالی بیٹھے ہوئے ہیں اور چلتے ہیں آپ کو بازار کا وزٹ کرواتے ہیں چلتے ہیں بازار کے ہم اندر داخل ہو چکے ہیں اور دیکھیں میں بندہ بھی آ رہا ہوگا بہت رش کم ہو گیا ہے بازار کے اندر بازار خالی خالی پڑا ہوا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں بہت عوام کم نظر آ رہی ہے نہیں تو جہلم شہر کے بین بازاروں کے اندر اتنا رش ہوتا ہے اس ٹائم بندہ ہی نہیں نظر آ رہا دیکھ سکتے ہیں خالی خالی بازار پڑا ہوا ہے آئی لو پاکستان ہم نے کھوپرا لینا تھا کھوپرا لیتے ہیں ہم نے کپڑا لے لیا تھا اب چلتے ہیں مین بازار کا وزٹ کرتے ہیں آگے چل کے السلام علیکم سر کیا حال ہے ٹھیک ہو طبی شبے ٹھیک ہے الحمد للہ یوٹیوب پہ بازار بالکل خالی خالی پڑا ہوا ہے دیکھنے میں نظر ہی نہیں آ رہا ایسا لگتا بازار بالکل بند پڑا ہوا ہے Thank you.
गया, मेरा यार आ गया, मेरा यार पिंडी दा, मेरा प्यार पिंडी दा। मेहरबानी कर आज ते वो जरा ब्लॉग बना लेके इन्होंने आखो यार अभी बिजली कटती है जरा जान चढ़ाओ ये लोड शेडिंग तू तो पैसे जो दिन ब दिन वधाई आँदी और तुम्हें लवे मौला थोड़ी कुलों से भी असं दुआ नहीं आखना जय ये हमारे पाकिस्तान से पाकिस्तान के सबसे आला अच्छे और इंसान के बहुत गरीब इंसान है। आप इसके बारे में कुछ सोचें कि बहुत गरीब इंसान है मूवी बनाने वाला, इसके बारे में आप टोबल सा सोचो। टोबल तू है पाकिस्तान अजीबस्तान इधर अंदर दी मन ही किधर हौसला कर ली अस्सलाम वालेकुम। क्या रे भाई जान, अस्सलाम वालेकुम। Yeah.
ਪਾਣੀ ਪਿਆ ਉਹ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਰੋਣੀ ਵੀ ਉੱਪਰ Thank you.